नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कौला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैं ला नहीं अमली को मैं इख्तियार रखता, इल्ला मगर नफसी अपने नफ्स का, व अखी और अपने भाई का, फफरुक पस तू जुदाई डाल दे, बैनना हमारे दरमियान, व बैनल कौमिल फासिकीन और तमाम फासिक कौम के दरमियान। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, बेशक मैं अपने नफ्स और अपने भाई के अलावा किसी चीज का इख्तियार नहीं रखता, बस तो हमारे दरमियान और तमाम फासिकों के दरमियान जुदाई डाल दे। अच्छा देखें, अब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था मूसा अलैहिस्सलाम को वही के जरिए कि कौम को कहें कि जो है वो फ़लस्तीन पर हमलावर हो जाएं और अपना मुल्क जो है वो वापस आज़ाद करवा लें। तो कौम ने कहा कि मूसा हम यहाँ बैठे हैं, तू जाने और तेरा रब जाने, बस जो है ना हमें आज़ाद इलाका चाहिए। तो अब ये मूसा कौन है? ये मूसा वही मूसा हैं, आपको याद होगा कि इतने गुस्से वाले थे कि एक दफ़ा एक शख्स को मुक्का मारा और वो बंदा जो है वो मर गया। याद है आपको? ये सूरह कसस में जो है वो वाक़या आता है। किसी को याद है वाक़या ये आप में से? जी सर। जी ज़रा बताएं फिर क्या है वो वाक़या? सर वो ये थे कि एक जगह से गुजर रहे थे तो दो आदमी आपस में झगड़ा कर रहे थे। जी तो जो वो उनकी बरादरी का था ना, उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मदद मांगी उसके मुकाबले में। तो जी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको मुक्का मारा तो वो आदमी वहीं पे जाँ बहक हो गया। हाँ जी। और यानी अगले दिन फिर वो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर गए हैं तो वो आदमी फिर वो ना उनसे मदद मांग रहा था। हाँ, असल में ना वो बंदा ठीक नहीं था। वो यानी वो बंदा जो है ना वो बनी इसराइल का था, लेकिन वो जो है वो हक पर नहीं था। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब मुक्का मारा उस बंदे को, फिरौनियों में से, तो वो फिरौनियों में से जो बंदा जो है वो मर गया एक मुक्के की मार। यानी इतने सख्त तो इतने गुस्से वाले। और आपको पता है कि जब जो है ना इन्होंने बछड़ा बनाया था बनी इसराइल ने, तो मूसा अलैहिस्सलाम किस तरह गुस्से से जो है वो कोहे तूर से उतर के नीचे आए थे गुस्से की हालत में, और अपने भाई की दाढ़ी पकड़ ली थी आके। और यहाँ देखें कैसी कौम से बेजारी का वो इजहार कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि मेरे रब, मैं इख्तियार नहीं रखता मगर सिर्फ अपना और अपने भाई का। और दुआ क्या मांग रहे हैं कि या अल्लाह ये फासिक कौम और हमारे दरमियान क्या डाल दे, जुदाई डाल दे। यानी मूसा अलैहिस्सलाम बेसिकली रिजाइन कर रहे हैं कि या अल्लाह बस मेरी बस होगी, खत्म, या अल्लाह अब ये इनको मुझसे दूर कर दें। असल में मूसा अलैहिस्सलाम ये कह रहे हैं। बात समझ में आ रही है आपको? जी सर। जी सर। क्लियर कट बात है। फफरुक बैनना व बैनल कौमिल फासिकीन, या अल्लाह जुदाई डाल दे हमारे दरमियान और तमाम फासिक कौम के दरमियान। तो दुआ ये किसने मांगी है? मूसा हज़रत अलैहिस्सलाम मूसा ने। अलैहिस्सलाम ने। हजरत इनका मूसा ने। मूसा अलैहिस्सलाम ने। इनका लकब क्या है? कलीमुल्लाह। कलीमुल्लाह ये पता है ना आप सबको? जी सर पता है। हाँ, यानी कलीमुल्लाह हैं और दुआ मांग रहे हैं अल्लाह ताला से। तो क्या ख्याल है, रब ने दुआ कबूल कर ली? नहीं की। मेरी बेटी लाइबा कह रही रब ने दुआ कबूल कर ली। रब ने दुआ कबूल नहीं की। नहीं नहीं, ये रब ने दुआ कबूल की नहीं, रब है। ठीक है। अब यहाँ हमारे यहाँ क्या अलमिया है? यहाँ हमारे अलमिया ये कि पीर साहब बैठे हुए जी, बस ठीक है जी, तू भी जन्नती थे, तू भी जन्नती थे, तू भी जन्नती। और ऐसे ही हो रहा है ना हमारे यहाँ आजकल जूम पार्टिसिपेंट्स। जी सर ऐसे ही हो रहा है। हाँ, अब ये मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह के नबी अपने रब से दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह मेरी कौम और मेरे दरमियान जो है वो अब जुदाई डाल दे, बस मेरे इख्तियार में ये नहीं रहा काम ये। तो अल्लाह ने ये दुआ मूसा अलैहिस्सलाम की कबूल नहीं की। क्यों? रब है, रब को कोई पूछने वाला है नहीं, अल्लाह से कोई पूछने वाला नहीं, याद रखिएगा। अच्छा, अब ये बेसिक वही मुराद ये कि यूशा बिन नून भी इसमें शामिल होंगे, जाहिर सी बात है, हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और कालेब भी शामिल होंगे। और दूसरी तरफ सारी कौम थी, यानी चार बंदे एक तरफ और सारी कौम दूसरी तरफ। ठीक है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर यही दुआ मांगनी थी ना कि या अल्लाह बस होगी, अब
جو ہے نا ختم، لیکن اللہ نے دعا موسیٰ علیہ السلام کی یہ نہیں قبول کی. رب ہے. آگے پڑھیں. آپ آگے دیکھتے ہیں نا، یہ دیکھو ذرا. قال اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنَّهَا پھر بے شک وہ زمین محرمۃ حرام کر دی گئی ہے علیہم ان پر 40 سنۃ 40 سال تک. یتیم ہونا وہ سب بھٹکتے پھریں گے، مارے مارے پھریں گے فی الارض زمین میں. فلا پھر نہ تاسا آپ مایوس ہو، افسوس ہو کریں القوم الفاسقین تمام فاسق قوم پر، نافرمان قوم پر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک وہ زمین یعنی وہ زمین جس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں جانے کا حکم دیا تھا وہ 40 سال تک ان پر حرام کر دی گئی ہے، اور وہ سب جنگل میں یعنی صحرا میں مارے مارے زمین میں پھرتے رہیں گے. بس تم سب تم نافرمان قوم پر افسوس مت کرو، مایوس مت ہو. ہاں اچھا، آپ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی وہ دعا قبول نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بس ٹھیک ہے، یہ نہیں جانا چاہتے نہ جائیں، موسیٰ آپ ان کے ساتھ ہی رہیں، ٹھیک ہے، ہم جدائی نہیں ڈالیں گے، ٹھیک ہے. لیکن یہ اب جو ہے نا یہ جنگلوں میں بیابانوں میں جو ہے وہ 40 سال گھومیں گے پھریں گے، یعنی 40 سال تک یہ فلسطین میں داخل نہیں ہو سکیں گے. اللہ تعالیٰ نے سزا دے دی. قال فإنها محرمۃ، اللہ نے حرام کر دیا علیہم 40 سنہ، ان پر 40 سال تک یتیہون فی الارض، کہ وہ زمین میں مارے مارے پھریں گے. 40 سال تک جو ہے وہ فلسطین میں داخل نہیں ہو سکتے، صحرائے سینا میں رہیں گے، ٹھیک ہے. اور آپ یہ دیکھیں بڑی عجیب سی بات نہیں ہے، یہ سزا مل رہی ہے نا اس قوم کو، کیوں جی؟ جی جی سر، سزا مل رہی ہے، ساتھ نا پھر ان کی جو آگے نسلیں آئیں گی نا وہ اس جگہ پہ رہ کے اپنے آپ کو اسٹرونگ کریں گی، ہاں اب یہ پھر اللہ تعالیٰ ہاں اللہ بالکل تعالیٰ انہیں پھر باجی نبیلہ بالکل مطلب صحیح کہ جو ہے نا پکڑ جو ہے نا جڑ پکڑ لی باجی نبیلہ نے بات کی. یعنی 40 سال جو یہ جو جوان ہے نا یہ بوڑھے ہو کے مر کھپ جائیں گے، ٹھیک ہے، اور جو بچے ہوں گے وہ جنگلوں بیابانوں میں جو ہے وہ پلے بڑھیں گے، بہادر ہو جائیں گے، پھر حملہ ہوگا اور فلسطین جو ہے وہ پھر آزاد کروائیں گے. لیکن ملی تو سزا ہے نا. اور اللہ تعالیٰ نے کیا انعام کیا اس قوم پر، بنی اسرائیل پر، سزا ملی ہی ہے. اچھا اب جو ہے نا پانی چاہیے، لاٹھی ماری چشمے نکل ہے، سزا. لیکن چشمے بھی ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے دے دیے. کھانا پینا ہے، اللہ نے کہا فکر نہ کرو، مان سلوا اتار دیا. اچھا جی دھوپ لگ رہی ہے، اللہ نے بادل نازل کر دیے. کیسی عجیب سزا ملی ہوئی ان کو. اسی لیے تو یہ پھٹ گئے سن سارے، کیسی تھے اللہ نے بڑے چیتے گئے سن، رب نے سزا ہاں بھی جی دیکھو جی دیتی ہے. جی اسی لیے تو جو ہے نا وہ سر پہ چڑھ گئے تھے. تو 40 سال تک اللہ رب العزت نے جو ہے وہ ان کو جنگلوں میں گھمایا پھرایا، اور جو پرانے جو جوان تھے وہ مر گئے، جو بچے تھے وہ بڑے ہو گئے، ٹھیک ہے، اور وہ جو ہے نا صحت مند اور کیا کہیں گے تن و من جو ہے وہ جوان بن گئے. اور اسی دوران جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام بھی فوت ہو گئے، اور اسی دوران جو ہے وہ ہارون علیہ السلام بھی فوت ہو گئے، ٹھیک ہے. اور کمانڈ اب کس کے پاس تھی؟ یوشع بن نون کے پاس، حضرت یوشع بن نون کے پاس کمانڈ اب ان کے پاس تھی. اچھا اب آگے کیا ہوا ذرا دیکھیں. یعنی اللہ رب العزت دیکھیں، اللہ رب العزت ان کو جتلا رہے ہیں اہل کتاب کو کہ اے توڑیاں کرتوتاں نے اسی پھر بھی انعامات کیتے. پیچھے ہم نے پڑھا تھا نا کہ ہم نے تم کو وہ چیزیں دی ہیں جو عالمین میں سے کسی کو نہیں دی. یہ وہ چیزیں اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے ہیں جی. وہی تھے نا جب یہ بوڑھے ہو گئے تھے تو یہ نے کہا تھا کہ ہمیں کوئی اور چاہیے بادشاہ، تو اللہ تعالیٰ نے شاید وہ میرے خیال ہے وہ ہاں داؤد تالوت، ہاں بیرولو آگے اس کو معجزہ تم پھنسا دیتی ہوں مجھے ہمیشہ. کوئی بات نہیں، آگے چلتے ہیں. پتر میں عالم نہیں گا، اے میں پڑھ کے پڑھانا میں بیٹا، جو بھی ہے میں بھول جاتا ہوں نا، بوڑھا ہو گیا ہوں میں، ٹھیک ہے، تو میں کوئی عالم تو نہیں ہوں نا. اچھا کوئی بات نہیں، آن لائن ہے تو کچھ کیا ہے دن پہلے آپ جوان تھے. جی. جی سر، ہاں ہاں اشیا پہلو جوان سی، ہوں بڑھا ہو گیا بےچارا. بیچارہ. اچھا یہ کون سی اب سلائڈ چل رہی ہیں جی؟ میں نے سر یہ کہا کہ ابھی کچھ دن پہلے آپ جوان تھے. ابھی ہم نے کہا تھا نا. ہاں تو کوئی بات نہیں، بندہ اب دیکھیں کچھ دیر پہلے میں جوان تھا، کتنے منٹ گزر گئے ہیں؟ 5-7 منٹ گزر گئے ہیں نا. تو 5-7 منٹ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، 5-7 منٹ میں بوڑھا ہو چکا ہوں.
अऊज़ु जी बिल्लाहि सर। मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, ये अच्छा, ये वाकया खत्म हो गया नाज़रीन यहाँ पर। हाँ जी। अच्छा, अब देखें, ये वाकया जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़त्म कर दिया यहाँ पर, और एक नया वाकया शुरू हो गया यहाँ से। अब ये भी ज़रा समाअत फरमाएं। वतलू और पढ़कर सुनाइए, तिलावत कीजिए, अलैहिम इन पर, नाबा किस्सा अब्नई आदमा बनी आदम का, आदम के दो बेटों का, बिलहक की हक के साथ। इस जब कर्रबा कुर्बानी पेश की, कुर्बानन कुर्बानी, फतुकुब्बिला पस कबूल कर ली गई, मिन अहदिहिमा इन दोनों में से एक की, वलम और नहीं युतकब्बल कबूल की गई, मिनल आखर दूसरे की। और इन पर बनी आदम के बेटों का यानी आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा पढ़कर सुनाइए हक के साथ। जब उन दोनों ने अल्लाह के हुज़ूर कुर्बानी पेश की तो उन दोनों में से एक की कुर्बानी कबूल कर ली गई और दूसरे की कबूल नहीं की गई। अच्छा, ये तो सबको पता होगा ये किस्सा। किसी को पता है जूम पार्टिसिपेंट में से? जी सर, हाबील और कबील का ये किस्सा है। हाबील और कबील का, बाजी जरा बताएं क्या है, जरा ये इंटरेक्टिव जो है सेशन होना चाहिए। जरा बताएं हाबील और कबील का वाकया क्या है। सर, उनका एक मामले में वो झगड़ा हो गया था शायद किसी औरत के नाम वजह से। तो उन्होंने कुर्बानी वो देनी थी, तो उन्होंने ये कहा था कि जिसकी कुर्बानी को आग खा लेगी, वो उसकी कुर्बानी कबूल होगी, जिसकी नहीं खाएगी वो उसकी नहीं कबूल होगी। अच्छा, और तो कोई वो इसको, उसकी जी जी जी, और कोई इसको कोई मजीद रिफाइंड तरीके से बयान कर सकता हो? मुइज़ा कह रही मैं, बताओ मुइज़ा, ऊंची आवाज से। पहले अंबिया कराम का मौजज़ा था कि वो जब कुर्बानी पेश की जाती थी तो अल्लाह ताला जिसकी कुर्बानी पसंद आती थी उसकी कुर्बानी को आग भस्म कर देती थी जलाकर। तो फिर हाबील और काबील ने जब कुर्बानी पेश की तो हाबील की कुर्बानी जल गई। काबील की कुर्बानी वैसी थी जिस पर काबील ने हाबील से हसद किया और उसे कत्ल कर दिया। हसद किया और कत्ल कर दिया। ये जो हसद किया मुइज़ा ने लफ्ज बोला है ना, ये बड़ा अहम है इस वाकये में। काबील ने कत्ल किया हाबील को, किस वजह से? हसद किया। अच्छा, अब पहले थोड़ा सा ना ये गौर करें। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वतलु अलैहिम नबा। आपको पता है नबा का मतलब क्या होता है? नबी से हाँ खबर हाँ, ये इसका मतलब होता बताना। है अहम खबर। आम खबर नहीं, ये आम वाकया नहीं है, ये अहम खबर है। अहम अहम खबर कैसे का अहम खबर? किसने कत्ल किया था? कबील ने हाबील को, और ये दुनिया पर पहला कत्ल था। ये अहम खबर ही हुई है ना, ठीक है। जी सर। सर इसमें वो दफनाने का भी फिर जिक्र आएगा ना, हाँ जी, जैसे वो इंशाल्लाह कवाद आएगा। दफनाता है। जी, इंशाल्लाह आएगा आगे। तो ये अहम खबर है जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनको पढ़ के सुनाइए, आदम के दो बेटों की, बिल हक, हक के साथ। क्या मतलब हक के साथ? यानी देखें, ये सिर्फ स्टोरी टेलिंग नहीं है, ऐ सिर्फ कहानी नहीं है, इसमें वाज होगा, नसीहत होगी, सबक होगा। हक ये होता है ना, ठीक है। तो हमने इसको जो है ना सिर्फ स्टोरी के तौर पे पढ़ा हुआ है। जी, दो मुंडे सन, एक हाबील था, एक काबील था, ठीक है। और हम ये कह देते हैं जी जिसके साथ काफ लगा हो ना, काबील, वो कातिल था, ठीक है, और उसने कत्ल किया था। और मसला ये था कि आदम अलैहिस्सलाम जो है वो हाबील की शादी जो है वो अपनी ही बेटी से करना चाह रहे थे, किसी और जोड़े से। जोड़े जोड़े पैदा होते थे ना शुरू में, यानी सुबह के वक्त एक जोड़ा पैदा हो गया, एक जोड़ा शाम के वक्त पैदा हो गया, इस तरह करके ये, ठीक है। तो जो सुबह का वक्त जो जोड़ा पैदा होता था ना, वो लड़की और लड़का, वो लड़का जो है ना, वो शाम के वक्त जो जोड़ा पैदा होता था ना, ये वैसे ये अहादीस में इतनी डिटेल आती नहीं है, कि तौरात की रवायात में इस तरह की बातें मिलती हैं। सुबह के वक्त जो जोड़ा पैदा होता था ना, वो उसमें से जो मर्द होता था ना, वो शाम के वक्त जो जोड़ा पैदा होता था ना, वो उसमें जो औरत होती थी ना, वो आपस में वो निकाह किया करते थे। ते काबील कहने लगा मैं अपनी भैन ने ब्याह करवाना है, मुझे ये पसंद है, ठीक है। अब फटा पड़ गया यहाँ पर कि जो है ना, कबील कहने लगा मैंने इसी से शादी करवानी है। आदम अलैहिस्सलाम कह रहे थे कि नहीं, इसकी शादी, इस लड़की की शादी हाबील से होगी, तुम्हारी शादी किसी और दूसरी लड़की से होगी। कबील कहने लगा मैंने इसी लड़की से शादी करवानी है जिससे हाबील की शादी होगी।
تو پھڈا پڑ گیا. آدم علیہ السلام نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے تم جو ہے نا وہ قربانی پیش کرو, ٹھیک ہے, اور جس کی قربانی اللہ کے ہاں قبول ہوگی اس کی بات مان لی جائے گی. اب حابیل جو تھا نا وہ بیسیکلی نرم دل انسان تھا, ٹھیک ہے, اور اللہ سے خوف رکھنے والا تھا بالحق. یہ قصہ نہیں ہے صرف, اس نے جو ہے نا وہ قربانی جو پیش کی نا بڑی نپی تلی اور جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں بڑی دل سے اور احسن طریقے سے خوبصورت سی چیزیں جو بھی تھیں وٹس ایور وہ اس میں قربانی کے لیے پیش کر دی. اور قابیل نے جو ہے نا وہ ردی چیزیں ردی مال جو ہے وہ پیش کر دیا. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ فرما رہے از کر ربا, جب دونوں نے قربانی کی, قربانن قربانی, فتقبلا تو قبول کر لی گئی, من احدہما ان دونوں میں سے ایک کی, ولم یتقبل اور نہیں قبول کی گئی, من الآخر دوسرے کی, من الآخر دوسرے کی قبول نہیں کی گئی. یعنی کس کی قربانی قبول ہوئی؟ حابیل کی. اور کس کی قربانی قبول نہیں ہوئی؟ قابیل کی. تو پھر کیا ہوا؟ پھر اس کو مزید حسد کی آگ میں وہ جل پڑا قابیل. ایک ہی گل ہوئی, حابیل کی قربانی کیوں قبول ہوگی, اس نے پکڑ کے نا حابیل کو قتل کر دیا. اچھا اب یہ دیکھیں پیچھے اگر کانٹیکسٹ دیکھیں, پیچھے تو واقعات چل رہے ہیں وہ یہود و نصارہ کے, ایک دم سے پلٹا کھایا اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کو جو ہے نا بنی آدم کا قصہ سنائیں. اس میں بھی ربط ہے ایک, پتہ کیا ربط ہے؟ جی لائبہ بولو اونچی آواز سے. میں آگے آیات آئیں گی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ اسی لیے ہم نے بنی اسرائیل پہ جو ہے نا ناحق قتل کو جو ہے حرام قرار دیا, کہ اللہ تعالیٰ نے قتل ان کے اوپر حرام اسی لیے کیا کہ یہ واقعہ ہے, اور وہ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نبیوں کو ناحق قتل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل یہ نبیوں کو ناحق قتل کیا انہوں نے, ٹھیک ہے, ہاں بولو. جو عیسائی یہودی جو تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کیا تھا, اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا. پتر تو کتاب پڑھ کے اتنی نہیں آندی مندا سے, سچی سچی سی دس دے. ماشاء اللہ موئزہ نے بالکل ٹھیک بتایا ہے. مجھے جو لگتا ہے اور میں نے جو پڑھا ہے, پیچھے ہم نے جو پڑھا نا, اہل کتاب نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان کیوں نہیں لائے تھے پتہ ہے آپ کو؟ کیونکہ وہ بنی اسرائیل میں سے وہ بنی اسماعیل میں سے آ گئے تھے. حسد شریکہ کہ یہ بنی اسماعیل میں سے کیوں آ گئے؟ وہ حسد کیا تھا انہوں نے, ٹھیک ہے, اور انبیاء کو بھی قتل کرتے تھے پھر وہ, ٹھیک, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کر دیا. اب یہاں پر بھی جو ہے وہ حسد ہی ہے نا بیچ میں, کہ ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو جو ہے وہ قتل کر دیا. یہ ربط ہے پورے جو ہے نا مضمون میں, اللہ کا کلام ہے بغیر ربط کے نہیں ہو سکتا. وہ الگ بات ہے کہ ہمیں ربط بات کا جو ہے وہ پتہ نہ چلے یا سمجھ میں نہ آئے ہماری بات, اور اس کو مختلف دیکھیں, یہ جسٹ ایک میری پرسیپشن ہے یا میں نے جو پڑھا ہے وہاں سے میں نے پرسیو کر کے آپ کو بتایا. ہو سکتا ہے اس سے اچھی جو ہے وہ جو ہے نا کوئی بات کوئی اور بتا دے بندہ. تو یہ تو اللہ کا کلام ہے, اس میں خیر ہی خیر ہے, اس میں جو ہے موتی ہی موتی ہیں. آگے چلتے ہیں. قالا کہا قابیل نے کہا لأقتلنک ضرور میں تجھے قتل کروں گا. قالا کہا حابیل نے انما محض صرف یتقبل اللہ قبول کرتا ہے اللہ تعالیٰ من المتقین سب پرہیزگاروں سے. قابیل نے کہا کہ میں تجھے یعنی حابیل کو ضرور قتل کروں گا. حابیل نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ متقین ہی کی قربانی جو ہے وہ قبول کرتا ہے. قابیل نے کہا میں تو تمہیں قتل کر دوں گا, حسد کے مارے اس نے کہہ دیا. حابیل نے کہا کہ بھائی اس طرح نہ کرو, تمہاری قربانی اگر قبول نہیں ہوئی نا اور میری قربانی قبول ہوگی تو اس کی وجہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ قربانی قبول کرتا ہے کس کی؟ متقین کی. تو یہ پیچھے ہم نے پڑھا نا یہ کہ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نبا ابنی آدم بالحق, یعنی حق کے ساتھ جو ہے وہ خبر دیں آدم علیہ السلام کے بیٹوں کی. تو یہ سارا حق بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ قبول کرتا ہے متقین سے, جو پرہیزگار ہوتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ان سے قبول کرتا ہے. تو آگے چلتے ہیں. لئن البتہ اگر بسطتا تو نے بڑھایا تو نے پھیلایا الیہ میری طرف یادہ کا اپنا ہاتھ لتک تولانی تاکہ تو مجھے قتل کر دے, ماں نہیں انا میں بباسطن بڑھانے والا یادی یا اپنا ہاتھ ہی لے کر تیری طرف لیقتلک کا تاکہ میں تجھے قتل کر دوں.
انی بے شک میں اخاف اللہ میں ڈرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے رب العالمین جو رب العالمین ہے تمام جہانوں کا رب ہے البتہ اگر تو نے میری طرف اپنا ہاتھ بڑھایا تاکہ تو مجھے قتل کر دے تو میں اپنا ہاتھ تمہاری طرف نہیں بڑھانے والا تاکہ میں تجھے قتل کر دوں بے شک میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں اچھا اب یہ دیکھیں یہ ویری فرسٹ ٹائم آن دس پلانٹ اس ارتھ پر جو ہے وہ پہلے ڈائلاگس یہ ہو رہے ہیں. کس نے سکھائی یہ باتیں؟ حابیل کو کس نے سکھائی یہ باتیں کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہماری فطرت میں ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے یاد رکھیے گا پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بناتے ہیں عیسائی بناتے ہیں ٹھیک ہے اور اس کے ماں باپ بھی اس کو مسلمان بناتے ہیں اور دوسرے لفظوں میں اگر میں اپنی صرف جو ہے نا امت مسلمہ کی بات کروں تو ہر جو ہے نا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے اور اس کے ماں باپ بھی اس کو جو ہے وہابی بناتے ہیں دیوبندی بناتے ہیں بریلوی بناتے ہیں اللہ معاف کرے ہم مسلمان ہیں بھائی ہمیں مسلمان رہنے دیں ٹھیک ہے تو یہی تو بات ہے کہ ہمیں جو ہے نا پھٹ پڑ گئی ہوئی ہے ہم نے فرقہ واری شروع کر دی ہے ٹھیک ہے تو یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے شروع سے انسان کی فطرت میں رکھی ہوئی ہیں یہ حابیل کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے بات رکھی تھی حابیل کیا کہہ رہا ہے انی اخاف اللہ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ کون رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے ٹھیک ہے تو شروع سے میں پڑھتا ہوں کہ اس نے کہا کہ البتہ اگر تم نے بڑھایا میری طرف اپنا ہاتھ یعنی اگر تم نے قتل کرنے کے لیے مجھے میری طرف اپنا ہاتھ بڑھایا نا تو میں تیری طرف اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا تجھے قتل کرنے کے لیے کیوں میں اللہ سے ڈرتا ہوں ٹھیک ہے تو یہ حق کے ساتھ یہ صرف واقعہ نہیں ہے یہ صرف قصہ نہیں ہے متقین کا بھی لفظ آیا بیچ میں اخاف اللہ کا بیچ میں لفظ آیا رب العالمین کا لفظ آیا بیچ میں ٹھیک ہے تو اس کو صرف واقعہ سمجھ کے نہ پڑھیں قرآن کی دیکھیں ایک ایک لفظ جو ہے نا وہ اس میں نصیحت ہے اس میں جو ہے وہ جچا تلا لفظ ہے کوئی ایکسٹرا لفظ نہیں ہے قرآن میں ٹھیک ہے آگے دیکھتے ہیں کیا فرمایا جا رہا ہے زیادہ تو نہیں ہو گیا میرے خیال ہے اتنا رہنے دیں کافی ہے کیا خیال ہے جی آپ لوگوں کا زوم پارٹیسپینٹس سر اتنا ٹھیک ہے ہاں اتنا ٹھیک ہے میرے خیال ہے